السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله، صدق الله العظيم. میرے عزیز اور دینی بھائیوں، جیسے عقیدے درست ہونا چاہیے، نماز، روزے، زکوٰۃ، حج کی فکر رہنا چاہیے، اور جس طرح حلال حرام لقمے کے سلسلے میں دلچسپی رہنی چاہیے، خاندان آباد ہوں، جڑے ہوں، اس کی کوششیں رکنی نہیں چاہیے، اپنے باطن اور اندرون کو بنانے سنوارنے کی فکر آدمی پر غالب رہنی چاہیے، ایسے ہی معاملات میں ایک انسان کا دوسرے انسان سے معاملہ، ایک قوم کا دوسری قوم سے معاملہ، ایک فرد کا ریاست اور حکومت سے معاملہ، اور ایک حکومت کا دوسری حکومت سے معاملہ، یہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر لانا بھی دین ہے. دشمنوں نے اس نظریے کو چلایا کہ دین کو مسجد تک محدود کر دیا جائے، پارلیمنٹ اور اسمبلیوں میں آنے نہ دیا جائے. یہ نظریہ بالکل صحیح نہیں ہے کہ صرف زمین کے نیچے، آسمان کے اوپر کی بات ہوگی، آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر کی بات نہیں ہوگی. یہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے سراسر خلاف ہے. اگر کسی تنظیم کی داخلی پالیسی ہو تو بات الگ ہے، لیکن یہ پوری سیرت نہیں کہی جا سکتی ہے. اگر کوئی تنظیم ایک خاص محدود میدان، نماز، عبادت، علم، ذکر، اخلاق، مسلمانوں کو دین کی دعوت دینا، عمل کے اصلاح کی دعوت دینا، ایک خاص میدان کسی نے طے کر لیا ہو تو بہت مبارک، لیکن یہ پورا دین نہیں کہا جا سکتا ہے. قرآن میں ہے، الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وہم من بعد غلبہم سیغلبون. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کی تشکیل بھی کی، مظلوموں کا اتحاد بھی بنایا، دنیا کی سپر پاور طاقتوں سے مقابلہ بھی کیا، ان کے سامنے اسلام کی دعوت بھی رکھی، رفاہی کام بھی کیے، سماجی اصلاح بھی کیے. کوئی مسجد، کوئی مدرسہ، کوئی تنظیم، کوئی ادارہ باہر کے حالات سے لا تعلق ہو کر
اپنی دینی خدمات کو سنبھال نہیں سکتا ہے۔ باہر کی چلنے والی فضائیں، مدرسوں کو، مسجدوں کو، تنظیموں کو، اداروں کو ضرور متاثر کرتی ہیں۔ اگر باہر گرمی کا موسم ہے تو مسجد مدرسے میں بھی گرمی کا موسم ہوگا، اگر باہر سردی کا موسم ہے تو مسجد مدرسے میں بھی سردی کا موسم ہوگا، اگر باہر ٹکراؤ کا ماحول ہے، اگر باہر نفرت کا ماحول ہے، اگر باہر قانونی شکنجہ کسا جا رہا ہے، تو پھر کوئی مسجد، کوئی مدرسہ، کوئی خانقاہ، کوئی مرکز اپنی سرگرمیوں کو، اپنی خود مختاری کو، اپنی چلت پھرت کو باقی نہیں رکھ سکتے ہیں، نصاب و نظام کو اپنے منہج پر نہیں رکھ سکتے ہیں، اگر یہ باہر کی دنیا سے کٹے ہوئے اور باہر کی دنیا سے بے فکر رہنے لگ جائے۔ سینسس اور مردم شماری، کتنے لوگ اس ملک میں رہتے ہیں، اس کا جاننا ضروری ہے۔ کتنے قبائل رہتے ہیں، ایک ذمہ دار کو اس کی معلومات اور انفارمیشنز رکھنا ضروری ہے۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ روایتیں بتلاتی ہیں، مدینہ منورہ میں دو مرتبہ مردم شماری کروائی۔ ایک مرتبہ 600 کی تعداد تھی صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی، اور ایک مرتبہ 1100 کی تعداد تھی مدینہ منورہ میں صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی۔ ہمارے ملک میں 1872 سے سینسس ہوتا ہے، مردم شماری ہوتی ہے، اور 2021 میں دوبارہ مردم شماری ہونا چاہیے تھا۔ 15ویں مرتبہ 2010 میں سینسس ہوا ہے، آدھار کارڈ کے نام سے کارڈ کو جاری کیا گیا، اور اس سے یہاں کے باشندوں کی معلومات کو جوڑا گیا۔ دوسرے ملکوں میں گرین کارڈ، دوسرے ملکوں میں اقامہ کی جو حیثیت ہوا کرتی ہے، وہ حیثیت یہاں پر آدھار کارڈ کو دی گئی ہے۔ اصل مقصد مردم شماری کا، پہلا مقصد تعداد سے واقفیت، کہ اس ملک میں باشندے رہتے کتنے ہیں۔ دوسرا مقصد سماجی انصاف مل جائے، یہاں کے رہنے والے ہر باشندے، ہر شہری، ہر قبیلے کو یہاں پر انصاف مل جائے۔ اس سینسس کا تیسرا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ریزرویشنز اور تحفظات کمزور طبقات کو، بیکورڈ طبقات کو، پسماندہ قبائل کو جو خاص رعایت ملنی چاہیے، خاص کوٹا ملنا چاہیے، ان کے جائزے کے بعد انہیں کوٹا دیا جائے۔ مردم شماری اور سینسس کا ایک مقصد یہ ہے کہ پورے ملک میں خواندگی اور تعلیم کی سطح کو کیسے بڑھایا جائے، ناخواندہ لوگ، ان پڑھ لوگ جو اپنی دستخط بھی نہیں جانتے، کسی زبان سے واقف نہیں، تو ناخواندہ لوگوں کی تعداد کا اندازہ
اور ان کی تعلیم کی منصوبہ بندی، سینسس اور مردم شماری سیاسی نظام کی بنیاد ہے، مردم شماری سیاسی نظام کی بنیاد ہے، سیاسی نظام، سیاسی کھیل، سیاسی اتار چڑھاؤ، سیاسی فیصلے، سیاسی پارٹیوں کا منشور، یہ سب طے ہوتا ہے رہنے والی آبادیوں کی تعداد کو سامنے رکھ کر۔ ایشوز اچھالے جاتے ہیں، نظر انداز کر دیے جاتے ہیں باشندگان کی تعداد کو دیکھ کر۔ اسمبلی اور پارلیمنٹ کی حد بندیاں ہوتی ہیں، ایک ایم ایل اے کا ایریا کتنا ہونا چاہیے، ایک ایم پی کا حلقہ کتنا ہونا چاہیے، اس کی خاکہ بندی ہوتی ہے مردم شماری اور سینسس کی بنیاد پر۔ شفاف انداز میں، پوری ٹرانسپرنسی کے ساتھ اگر مردم شماری ہوتا ہے، مردم شماری کا عمل ہوتا ہے، تو ملکوں کی ترقی ہونے لگ جائے، ملکوں میں بھید بھاؤ کا خاتمہ ہو جائے، پتہ چلتا ہے اس ملک سے کتنے لوگوں نے باہر ملک ہجرت اختیار کر لی ہے، پتہ چلتا ہے کتنے لوگوں نے نارتھ سے ساؤتھ کی طرف نقل مکانی کر لی ہے، کون سا علاقہ کتنا محفوظ، کون سا علاقہ کتنا غیر محفوظ، بالغوں کی تعداد کتنی ہے، نابالغوں کی تعداد کتنی ہے، مرد کتنے ہیں، عورتیں کتنی ہیں، جنس کا تناسب پتہ چلتا ہے۔ معاشی ڈھانچہ سینسس کا ایک اہم فائدہ ہے کہ معاشی ڈھانچہ، اکنامیکل لیول پر اسٹرکچر بننا کیسے چاہیے، کون سے صوبے، کون سے علاقے، کون سے خاندان، کون سے قبیلے، کون سے مذہب کتنی توجہات کے مستحق ہیں۔ سینسس میں پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی زبان کون سی ہے، اگر ہم نے اردو زبان لکھوایا، اردو زبان کی حیثیت ہمارے ان ملکوں میں عربی زبان کے بعد مذہبی زبان کی حیثیت ہے، مذہبی زبان کا مقام ہے۔ واقعتاً اگر صحیح بیدار مغزی کے ساتھ، احساس ذمہ داری کے ساتھ ہونے والے سینسس میں، مردم شماری میں حصہ لیا جائے اور مردم شماری میں اپنی آئیڈنٹیٹی اور اپنی زبان کو نمایاں کیا جائے، تو اس سے اپنے مذہب اور زبان کی حفاظت بھی ہوتی ہے۔ مروجہ سیاست نے ایک تباہی مچائی کہ بجائے پازیٹیو ویژن سے، سینسس کے استعمال کے بجائے نیگیٹیو ویژن سے، منفی رخ پر مردم شماری کا استعمال کیا جانے لگا، سماجی حیثیت نمایاں کی جائے یا ذات پات کی بنیاد پر حقوق وصول کیے جائے، ذات پات کی بنیاد پر حقوق وصول کیے جائے، ریزرویشنز وصول کیے جائے۔ آج کے اخبار میں موجود ہے کہ ریاست میں بی سی سروے جاری کر دیا گیا اور 56 سوالات کیے جائیں گے سروے کے درمیان، اور حکومت کی طرف سے اعلان کیا جا رہا ہے موقع دیا جائے گا اپنی صحیح معلومات کے درج کروانے کا۔ مکانات کی فہرست بندی ہوگی،
قومی آبادی کا رجسٹر یعنی این پی آر تیار کیا جائے گا، مقامی ٹیچرز کا استعمال، مقامی افسران کا استعمال کیا جاتا ہے اس کام کے لیے۔ میرے بزرگوں، مردم شماری سے متعلق اس کی اہمیت اور اس کے طریقہ کار اور اس کی تاریخ سنانے کا مقصود یہ ہے کہ ملک میں جن ترجیحی کاموں کی ضرورت ہے، ان ترجیحی کاموں میں سے ایک اہم کام ہے کہ ہم سینسس میں، مردم شماری میں پوری ذمہ داری کے ساتھ حصہ لیں۔ ہمارے نوجوانوں کو، ہماری تنظیموں کو، ہماری کمیٹیوں کو، ہمارے والنٹیئر جذبہ رکھنے والے ساتھیوں کو چاہیے کہ وہ اعداد و شمار کے لکھوانے، نمبرات کے لکھوانے، تفصیلات کے دینے میں دینی کام کر تعاون کریں۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دسیوں حدیثیں ہیں جس میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ایمان والے بھائی یا اللہ کے بندے کی ضرورت پوری کرتا ہے، اللہ اس کی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ دسیوں حدیثوں میں کہا گیا کہ جو کسی ایمان والے کی مصیبت کو ہٹاتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی مصیبتوں میں سے مصیبت کو اس سے دفع کر دیتے ہیں۔ ہم پانی پلانے کو انسانی ضرورت سمجھتے ہیں، کھانا کھلانے کو انسانی ضرورت سمجھتے ہیں، لیکن ڈاکومنٹس کے درست کروانے کو انسانی ضرورت نہیں سمجھتے ہیں۔ ہم کاغذات اور دستاویز کے درست کروانے کو انسانی امداد نہیں سمجھتے ہیں۔ نماز کی طرف دعوت دینے، روزے کی طرف دعوت دینے کو ہم ایمانی ذمہ داری سمجھتے ہیں، لیکن ان ایمان والے بھائیوں کی بحیثیت شہری ہونے کے، ان کے وجود، ان کے تحفظ کو جو کاغذات یقینی بنانے والے ہیں، ان کاغذات کے درست کروانے کو بھی ایمانی ذمہ داری سمجھیے۔ آدمی دعوت دینے کے لیے باہر ملک کیسے جائے گا جب وہ پاسپورٹ ہی بنا نہ پائے، وہ ایک ہوائی جہاز، ایک ٹرین کا ٹکٹ کیسے بنائے گا جب اپنے آدھار کارڈ کو اس نے صحیح مرتب ہی نہیں کروایا۔ وہ اس ملک میں ظالم یا منصف حکومتوں کے آنے، اسلام پسند، انسان پسند اور اسلام دشمن، انسانیت دشمن طاقتوں کو آنے سے کیسے روک سکے گا جب اس نے اپنے حلقے احباب، اپنی تنظیم کے افراد کے ووٹر آئی ڈی کارڈ کو ہی نہیں بنایا۔ ملک میں فرقہ پرست طاقتیں، فسقائیت چاہنے والی طاقتیں، فاشیزم کی طرف جانے والی طاقتیں ہمارا وزن کیسے مانیں گی جب ہمارے اعداد و شمار حکومتوں کے پاس موجود ہی نہ ہو۔ جمہوری نظام میں، ڈیموکریٹک سسٹم میں سینسس کی اہمیت، ڈاکومنٹس کی اہمیت توجہ دی جانی چاہیے۔ انسانی ہمدردی سمجھ کر، ایمانی تقاضا سمجھ کر دعوت کے کام میں معاون، ساز و سامان سمجھ کر بھرپور حصہ لیا جانا چاہیے۔ مسجدوں کی سطح پر، محلوں کی سطح پر، اسکولوں کی سطح پر جو وقت دیا جائے،
جو ملازم آئے ان کا اکرام کیا جائے، ٹھنڈے دل سے کھلے وقت میں گھر پہ اپنی موجودگی کو یقینی بنایا جائے، اور اپنے مردوں اپنی عورتوں پردہ بھی پورا کیجئے، عدد و شمار بھی صحیح لکھوائیے، پردے کے غم میں عدد و شمار میں غلطی نہ کیجئے، نوکری کا بوجھ دکان پر جانے کی فکر اتنی نہ ہو کہ عدد و شمار لکھنے والے سینسس کے ذمہ داران آپ کے گھر پر پہنچیں، آپ کی بستی پر پہنچیں، آپ موجود نہ ہو۔ جب حکومتوں کی طرف سے کسی کام کا بیڑا اٹھایا جاتا ہے اور بڑے عملے کو ہائر کر کے انہیں کھپایا جاتا ہے، پوری مشنری ایک کام کی طرف متوجہ ہوتی ہے، اسی وقت صحیح اندراج کروانا، صحیح نام لکھوانا، اسپیلنگ کے مسٹیک سے بچانا آسان ہوتا ہے اس پوری سرگرمی کے ختم ہونے کے بعد۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ملی ذمہ داریوں کا احساس عطا فرمائے اور اپنی اجتماعی ذمہ داریوں کو پوری کرنے کے لیے جان و مال کی صلاحیتیں لگانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔